मोहतरम नाजरीन और मोअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, मज़हब इस्लाम के ऊपर कई एक जहत से उसके ऊपर अटैक करने की कोशिश की जाती है और हर फील्ड हर सब्जेक्ट का दिफा करना हम आलिमों का काम है। आजकल सबसे बड़ा अलमिया जो है वो है एथिस्ट का। मज़हब इस्लाम के ऊपर वो एतराज़ करते हैं, कहते तुम्हारा खुदा तो कोई एग्जिस्ट ही नहीं करता। साइंस इसको मानती नहीं है कि अल्लाह की ज़ात मौजूद है। साइंस हर फिनोमिना की एक डिस्कवरी करती है, तहकीक करती है, खोजबीन करती है, लेकिन साइंस में व्हाट, हाउ, वाई की जगह वो फंस जाती है। कैसे हुआ, यहाँ पे साइंस जवाब दे देती है। सूरज के बारे में तहकीक की, चाँद के बारे में तहकीक की, अलग अलग इंस्ट्रूमेंट बना लिए, अलग अलग डिवाइस बना लिए, अलग अलग मशीनरी बना ली साइंस ने, और हर चीज़ की ये तहकीक करते हैं, खोजबीन करते हैं, माथा उसमें मारते हैं, लेकिन उसके एंड में जाके कहते हैं ये कैसे हुआ, तो कहते हैं ये वो ऊपर वाला ही जाने। ठीक है ना। तो किसी न किसी शक्ल में वो अल्लाह के वजूद को मानते हैं, लेकिन एथिस्ट जो हैं, जिसको मुल्हिदीन कहा जाता है, नास्तिक कहा जाता है, वो मज़हब इस्लाम को नहीं मानते। लेकिन उसका माथा ख़राब हो गया। वो कहते हैं इंसान जो था पहले बंदर था, फिर धीरे धीरे उसके अंदर इर्तिक़ा पैदा हुआ और उसके अंदर एक एवोल्यूशन पैदा हुई, और वो तरक्की करता करता ज़माने के साथ साथ वो इंसान में बदल गया। इसके बारे में अल्लामा इकबाल ने कहा था, बहुत बेहतरीन कहा था कि मैं नहीं मानूंगा कि मूरिश आपके लंगूर थे। आप खुद ही कह रहे हो, मैं तो नहीं कहूँगा कि आपके आबा और अजदाद लंगूर थे। तो दोस्तों, मज़हब इस्लाम के ऊपर कई एक मुअतरिज़ों के एतराज़ात, इश्कालात होते हैं, तो हमारे पास इतनी कॉम्पिटिशन होनी चाहिए, सलाहियत होनी चाहिए कि हम उस फील्ड का जो भी एतराज़ उठे उसका हम मुकम्मल जवाब दें। लेकिन एक बड़ा अलमिया है कि हमारे मदारिस के अंदर इतना साइंस नहीं पढ़ाई जाती, मंतिक पढ़ाई जाती है, फ़लसफ़ा के बारे में कुछ सब्जेक्ट होते हैं, इल्म कलाम के बारे में भी बताया जाता है, लेकिन हमारे मौलवी खाली दौरे का दौरा करके निकल आते हैं और उसके आगे इस्लाम के बड़े बड़े टॉपिक उठते हैं ज़माने के साथ, तो वहाँ पे लाजवाब बन जाते हैं। क्या जवाब दें, क्योंकि हमारे पास साइंस का इल्म ही नहीं है। और कुछ हमारे बेचारे बिरादर उसका डिफेंस कर रहे हैं, जैसे मुफ्ती यासिर नदीम अल-वाजिदी और मुफ्ती ओस्मान इब्ने फ़ारूकी और कैसर राजा वगैरह जैसे हैं, जो एथिस्ट को जवाब दे रहे हैं अपने अपने लॉजिक के हिसाब से। लेकिन दोस्तों, एथिस्ट को हम कैसे जवाब दें, तो उनको ये आप कहिए कि खुद अपने ऊपर गौर करो। तुम खुद कहते हो कि ये जो 2 मिलियन स्पेसी है, 20 लाख मखलूक़ात है इस प्लेनेट अर्ज़ के ऊपर, इस रूए ज़मीन के ऊपर, 1 इंच भी जगह बाकी नहीं है जहाँ पे कोई ना कोई मखलूक़ात नहीं पाई जाती हो। ये तो आप खुद तस्लीम कर रहे हो। इतने स्पेसी है, उसमें से एक स्पेसी इंसान की है। तुमने खुद के ऊपर कभी गौर किया? और तुम खुद बताते हो कि इंसान के अंदर 100 ट्रिलियन सेल्स हैं। 1 ट्रिलियन 1000 अरब का होता है। इतने सेल्स हैं, और उसमें कोई डैमेज हो जाए तो इंसान के अंदर कैंसर हो सकती है, इंसान बीमार हो सकता है। इतने सेल्स एक इंसान की बॉडी के अंदर मौजूद हैं। आँखें कितनी बार झपकती है, गुर्दे कैसे ऑटोमेटिक डायलिसिस करते रहते हैं खून को, इस तरीके से हार्ट जो है वो कितनी बार धड़कता है, कितनी बार खून को डायलिसिस करता है, इसके बारे में तो आप खुद कह रहे हो। और तुम कह रहे हो कि सबसे बड़ा फिनोमिना एक इंसान है। तो इंसान के ऊपर जब आप गौर करते हो तो इसकी पैदाइश कैसे होती है? हाउ डू इज़ बेबी डेवलप इन द वॉम? बच्चे मादरे रहम के अंदर किस तरीके से परवरिश पाते हैं? वो इम्ब्रुआ जो मादरे रहम के अंदर है, वो बच्चा जो मादरे रहम के अंदर बन रहा है, आप तो कहते हो कि इंसान बग़ैर ऑक्सीजन के ज़िंदा नहीं रह सकता। तो वहाँ तो कोई ऑक्सीजन नहीं है, वहाँ तो कोई खुराक का ज़रिया नहीं है, फिर इंसान कैसे ज़िंदा रहता है? उसको कौन ज़िंदा रख रहा है? उसको कौन खुराक पहुंचा रहा है? उसको कौन ऑक्सीजन पहुंचा रहा है? जब इसके ऊपर तुम गौर करते हो तो ज़रूर तुम्हारे बात में कोई न कोई इसके पीछे
پاور نظر آتا ہوگا، طاقت شکتی نظر آتی ہوگی، اور ہم اسی کو گوڈ کہتے ہیں، اللہ کہتے ہیں۔ اتنا بڑا آسمان جو آپ دیکھ رہے ہو، بغیر کسی چھت کے، بغیر کسی کھمبے کے، بغیر کسی ستون کے نظر آ رہا ہے، اس کو کون سنبھالے ہوئے ہے؟ تم سائنٹسٹ کتنی بڑی چھت بنا لو، لیکن پیلر لگانے پڑیں گے، تو اس کو کون سنبھال رہا ہے؟ ایک ہاتھی جیسے جانور کو کون خوراک دے رہا ہے؟ ایک ویل مچھی جس کا روزانے کا 10 ٹن خوراک ہے اس کو کون خوراک پہنچا رہا ہے؟ ایک ہاتھی زمین کے اوپر پیر مار کر 40 کلومیٹر کمیونیکیشن کر لیتا ہے، اس کو یہ کس نے صلاحیت دی؟ اونٹ کا کیسے ڈیزائن کیا گیا؟ کیسا جانور بنایا گیا؟ مگر ایک بار پانی پی لیتا ہے تو 7 دن اس کو پانی کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ ساری کی ساری چیزوں کے اوپر آپ غور کرو گے، قرآن بھی کہہ رہا ہے افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت والی السماء کیف رفعت۔ اس زمانے کی مثال دی گئی تھی، اور آج کل تو کئی ایک ایگزامپل دیے جا سکتے ہیں۔ سائنس جتنی ایولیوشن اپنے اندر پیدا کر رہی ہے، ترقیات کے مقامات کو چھو رہی ہے، ارتقاء کر رہی ہے، بلندی کر رہی ہے، اتنے ان کے سامنے حقائق کھل رہے ہیں، لیکن یہاں پہ آ کے ان کا دماغ کام نہیں کرتا۔ ایتھسٹ کا جو سائنس پڑھ کر ملحد ہو جاتے ہیں کہ گاڈ کوئی ایگزسٹ نہیں کرتا، خدا کی ذات کوئی موجود ہی نہیں ہے۔ کیسے موجود نہیں ہے؟ ایک بال پین بغیر میکینک کے نہیں بنتی، اس کا بھی کوئی نہ کوئی سان ہے، کوئی نہ کوئی میکینک ہوتا ہے، کاریگر ہوتا ہے۔ تو ایسے اتنا بڑا آسمان ایسے ہی بن گیا؟ کون ہے اس کا کریٹر؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں، بتائیے، اس آسمان کا، اس زمین کا کون کریٹر ہے، کون خالق ہے؟ وہ میرا رب ہے جس نے اس کو پیدا کیا۔ ایک سورج کو تم زمین سے 13 لاکھ گنا بڑا بتاتے ہو، اور وہ 15 ارب سال سے بھاگ رہا ہے اسپیڈ کے ساتھ، فی سیکنڈ 250 کلومیٹر۔ تم خود کہتے ہو کون سا فیول اس کے اندر کام کر رہا ہے، کون سا پاور کام کر رہا ہے؟ سائنس کہہ رہی ہے کہ 0 ولیوم ہے پیچھے، تو اس کو کون اس کو محرک بنا رہا ہے؟ کون اس کو اسپیڈ پکڑ رہا ہے؟ کون اس کے اندر فیول کام کر رہا ہے؟ کون سا پاور کام کر رہا ہے؟ وہ میرا رب ہے، ٹھیک ہے نا؟ کوئی نہ کوئی تو اس کو ہوگا۔ ایک چھوٹی سی چیز، پین کو لے لو، سوئی کو لے لو، ادنا سی چیز، اس کا بھی کوئی کاریگر ہے، تو اس کو بھی کسی نے پیدا کیا۔ اتنا بڑا جو فینومینا سورج کا ہے، یہ گلیکسی، یہ بلیک ہول، یہ آٹومیٹک نہیں بنے۔ 250 گلیکسی بتاتے ہو آپ، یہ آٹومیٹک بن گئی؟ ایک کمرہ چھوٹا سا ہم آٹومیٹک نہیں بن سکتا۔ ایک کمرہ کو آپ نظر مار کر بنا دو تو اتنی بڑی گلیکسیاں، یہ ملکی وے اور اتنے بلیک ہول، یہ اسٹار، یہ نجوم ایسے ہی بن گئے، کوئی اس کا سانے نہیں ہے۔ تمہارا سائنس کیا کہہ رہا ہے، کیسے بنا؟ کہتے ہیں کوئی پتہ نہیں ہے، کوئی پتہ نہیں ہے، تو اس کے پیچھے گوڈ کام کر رہا ہے، اللہ کی ذات کام کر رہی ہے۔ آپ کو ماننا پڑے گا کہ بے شک اللہ کی ذات ہے جس نے یہ بنایا، اسی کو گوڈ کہو، ایشور کہو، اللہ کہو، مختلف لینگویج کے اندر اس کے نام ہیں، لیکن رب کی ذات تنہا ہے، وحدہ لا شریک لہ، اس سے کوئی نیگوشیشن کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو کوئی کونسلنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس سے کوئی رائے لینے کی ضرورت نہیں ہے، وہ کہتا ہے ہو جا تو ہو جاتا ہے۔ ایک ایک چیز کی آپ ڈسکوری کرتے ہو، تحقیق کرتے ہو، خالی آپ تحقیق ہی کرتے ہو، لیکن اس نتیجے کے اوپر نہیں پہنچتے کہ اس کا کون بنانے والا ہے۔ ہاں، تحقیقیں لمبی چوڑی کر لیتے ہو، ایک ایک چیز کو کھول کے بتا دیتے ہو، لیکن کیسے بنی یہ تمہیں بھی معلوم نہیں ہے۔ تو دوستو، ایتھسٹ کو جواب دینا انہی کی بھاشا کے اندر ہمیں وہ سائنس پڑھنی پڑے گی، ہمیں وہ کچھ ٹیکنالوجی سے جڑنا پڑے گا۔ آج کی جدید سائنس جو بچے پڑھ رہے ہیں، اس کو کس طریقے سے مطمئن کیا جائے، اس کے لاجک کو کس طریقے سے فائٹ کیا جائے، اس کے بارے میں ہمیں کچھ نہ کچھ جانکاری ضرور ہونی چاہیے، تاکہ ہم اسلام دشمن عناصر کا منہ توڑ جواب دے سکیں اور کاؤنٹر اٹیک کر سکیں، ٹھیک ہے؟ اس کے لیے آپ کے پاس صلاحیت ہونی ضروری ہے۔
کیونکہ الگ الگ اسلام کے اوپر اعتراضات ہو رہے ہیں، اشکالات ہو رہے ہیں۔ ہمارے باڑمیر والے تو چوکنی اور بئی بنا کر سائنٹسٹ بن جاتے ہیں جہاں بھیلا بیڑی کو کھا دی۔ ٹھیک دوستو، یہ ہونا چاہیے ہمارے علماء کرام کے یہاں بھی اس قسم کے معلومات ہونی چاہیے، جنرل نالج ہونا چاہیے، تاکہ آپ ایتھسٹ کو اسلام کے اوپر اٹھنے والے دیگر اعتراضات کو، اشکالات کو، آبجیکشن کو آپ اس کو فائٹ کر سکو۔ اس کے لیے آپ کے پاس صلاحیت ہونا ضروری ہے۔ ہر وشے کی، ہر سبجیکٹ کی صلاحیت ہونا اشد ضروری ہے۔